حسنین کے نانا، اے حسنین کے نانا، اے حسنین کے نانا، اے حسنین کے نانا، روزے حج نمازیں ساری منہ پہ ماری جان، شاید تمہیں یہ امید نہیں ہوئی جڑا جنہیں وڈا میں شیر کہہ رہا ہوں، پھر میں کہہ رہا میں بہت کٹ پڑنا کیونکہ سامنا بھی بڑی گل ہے، یہ برداشت کرنا بھی بڑی گل ہے، یاد رکھنا ہر قرآن کی اس آیت میں پڑھ رہے ہیں واقف ہوں انہ مسئولون، یہ کی مطلب روکو والے ایک سوال، اچھا دسو سوال کہڑا ہے جڑا تہنوں انہاں جو قرآن دی آیت میں پڑھی تھی ترجمہ بھی چھپا رہے ہو تو تہنوں یہ بھی پتا ہوئے گا سوال کا ہے، پھر ذرا بولو سوال کا ہے بھائی، یہ پہلے رل کے گل کرو گے پھر اگے سوال کا ہے، جنہوں نہیں بھی پتا انہوں بھی پتا چل جائے سوال کا ہے، اور ایک کدو ہوئے گا جب روزے حج نماز ساری پوچھ لی جائیں گیا پوریا نے آخر تے رب دا کی فرمان آئے گا، کی ہوئے گا، کی ہوئے گا بھائی شاہ جد گنڈا کڈیا خدا کی قسم جذباتی بات نہیں کر رہا، ولایت علی پیش کرنے جا رہا ہوں، اور ولایت ایسی پیش کرنے جا رہا ہوں جیسے خدا نے پیش کیا، جیسے رسول اپنی مرضی نہیں کر رہا، آئے ہائے اپنی مرضی ولایت پھر کہہ رہا ہوں اپنی مرضی نہیں کر رہا، تو جی خدا کا فتویٰ نہ لگانا میرے اوپر، بڑے آج کا پرستی بھی ماشاء اللہ کا نتیجہ دیکھ لینا، کیا کہہ رہے شاید روزے حج نمازیں ساری منہ پہ ماری جائے، روزے حج نمازیں ساری منہ پہ ماری جائے، فرشتہ کہہ رہے جہاں بھی زکات تراوی چھوڑے مہر علی کی لائے، جہاد زکات نوافل چھوڑے مہر علی کی، پھر کہہ رہے جہاد زکات نوافل چھوڑے مہر علی کی لائے، جہاد زکات نوافل چھوڑے مہر علی کی لائے، دنیا نہیں محشر ہے لوگوں اپنا چلے گا بہانا، اللہ کہہ رہے اپنے حبیب میں تشریح نہ کرن دینا یار، میں شرح بھی نہیں کرن دینا، اگر بغیر شرح تو سمجھ جاؤ گا، سورہ توبہ مشرکان دے خلاف ایو جی لکھی گئے کہ جدے وچ لحاظ کیتا ہی نہیں گیا، تے پیج انہوں دیتا گیا جڑا پہلے آپ ہی مشرک سی، تو خدا دا حکم کیوں یار میں کی گل سناوا، پھر میں شیر میں پڑھن دیو اگر سمجھ آئی تاں بھی بسم اللہ، نہ سمجھ آئی تاں بھی بسم اللہ، سورہ توبہ دیکھے تو نے بندہ بھیجا کیسا، کون کہہ رہے خدا اپنے وہی بھی مہربانی، اچھا بزرگوں کی مسکراہٹ دس رہی ہے کہ یہ گل میں جڑے نتیجہ دینا وہی سمجھ گئے، سورہ توبہ سورہ توبہ دیکھے تو
خود جاؤ یا اس کو بھیجو جو ہے تیرے جیسا. سورہ توبہ دیکھے تو نے بندہ بھیجا کے خود جاؤ یا اس کو بھیجو جو ہے تیرے جیسا. جس کو دیکھ کے خود ہی بتوں نے سجدے میں گر جانا. با حسنین کے نانا با حسنین کے نانا با حسنین کے نانا با حسنین کے نانا. یہ واقعہ سب کو پتا ہے, میں تفصیل چلی جاؤں گا. عمر خطاب کہے بیٹا جا حسن سے لکھوالا. یہ واقعہ شیعہ سنی ساری کتاب مر جائے کہ نہیں بھائی, ساری طرح بلند آواز ہے کہ نہیں ہے, تو سنو میں کی کہہ رہا ہوں. عمر خطاب کہے بیٹا جا حسن سے لکھوالا, میں ہوں غلام آل نبی اصحاب گواہ بنا. جب گل کھلے گی پھر تمہیں پتا لگے گا کہ جنت لین والے ہو رہے دین والے. میں ہوں غلام آل نبی اصحاب گواہ بنا, میرے کفن میں رکھ دینا جنت کا پروانہ. حسنین کے نانا وا حسنین کے نانا وا حسنین کے نانا وا حسنین کے نانا. عرش پریتا خم کا تیر تھی اللہ کی نگراں. نہیں بھائی لگتا یاد ہے میں جلدی پڑھ دیتا یا تھوانو سمجھ کٹ آئی. اچھا میں کو گل کرنا, اس گل کا غصہ نہیں کرنا بھائی. میں تو ہوں پیڑھی تو ٹر گیا, پردیسی سمجھ کے تسا جڑا نا میری گل سن لینی ہے تو معافی. ایک میرے پتا نہیں کاظمی خاندان ڈاڈا بڑا ہے, ایم چھوٹی جی گل سے ناراض ہوا تو وہ جی ہو جا ویر پی جا. آؤ شیر میں کی دے رہا کیا. اچھا میں کیا عرش بریتا خونے کا دین تھی اللہ کی, ایک کتنی سخت نگرانی سی کہ رحمت عالم کے سامنے ایک نے عذاب منگیا انہوں آیا کہ نہیں آیا. گل ہے کہ نہیں رحمت عالم نے سامنے کی کیتا ہے سبا یار عذاب جیڑی امت نو, یعنی اس ساڈے درمیان موجود بھی نہیں اج تک اور قیامت تک عذاب نہیں آئے گا. سانو معافی لے یار صرف اتنی گل تھی کہ اسی سرکار دی امت وچ یہی گل ہے. آؤ کیوں نو عذاب آیا اور خدا دی کتنا غضبناک سی اس بندے تے. آؤ یار میں ذرا گل سننا اور میں کہنا خدا کی قسم اگر توجہ دے گی میں اشعار تے بڑے نے جڑے شاید نہ پڑھے جا سکن لیکن میں صرف دو شعر پڑھنے تے غور نہ سننا. اے جڑا تسی سنیا بہت اچھا سنیا لیکن اے تسی دیکھنا خدا کی قسم اگر پوری توجہ تسا دیتی تے معراج کرو گے. کس گل تے؟ عرش پریتا خم قدیر تھی اللہ کی نگرانی. عرش پریتا خم قدیر تھی اللہ کی نگرانی, ہاتھ بلند علی کا کیا تو کچھ کو ہوئی پریشان. ہاتھ بلند علی کا کیا تو کچھ کو ہوئی پریشان. جبرائیل کہے ہر ایک سے دیکھو تو کرنا جانا. با حسنین کے نانا با حسنین کے نانا. Yeah.
پرچم جو اسلام کے پھیل کے کوئی اٹھا کے لا پھر میں کہہ رہا ہوں پرچم جو اسلام کے پھیل کے کوئی اٹھا کے لا پھر کو نہیں بولیا کہ آپ کو جلال آتا ہے عزت کا مسئلہ ہے میرا چاولی کو بلا عزت کا مسئلہ ہے میرا چاولی کو بلاؤ میں کہہ رہے تھوں پیار کر رہا جڑی اگے گل آ رہی ہے خدا دی قسم خیبر تسا سنیا ہوئے گا لیکن ایک سطر چ پوری خیبر پوری سمجھا دینی ساری گل سمجھا دینی کیا عزت کا مسئلہ ہے میرا چاولی کو بلاؤ پھر کہہ رہے ہیں میرا دل کر عزت کا مسئلہ ہے میرا جاؤ علی کو بلاؤ تم سے خیبر پتہ نہ ہوگا کام ہے یہ مردان